औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह बलद की मज़ीद आयतों का तर्जुमा, तफसीर और ख़ुलासा बयान करेंगे। जैसे कि हम 10 आयतों का तर्जुमा, तफसीर, ख़ुलासा बयान कर चुके हैं। आज आयत नंबर 11 से शुरू करेंगे। सूरह बलद में हमने आपको बताया था कि अल्लाह ताला ने हर इंसान की तकदीर में मुशक्क़त लिखी है और मुनाफिक और काफिर लोगों का यह हाल है कि इतनी मुशक्क़तों के बावजूद वो दूसरों की ज़िंदगी में तकलीफ़ें और अज़ियतों के सबब बनते, मसाइल पैदा करते। अगर आसानियाँ दे दी जाती तो न जाने क्या क्या सितम ढाते। जबकि मोमिन बंदा इन मुशक्क़तों से घबराता नहीं है, क्योंकि उसके नज़दीक दुनिया की ज़िंदगी फ़ानी ज़िंदगी है। उसे आखिर लौट के रब की तरफ जाना है, अपने अमाल के मुताबिक जज़ा व सज़ा हासिल करनी है। तो वो एक मेहमान बन के ही ज़िंदगी गुजारता है, तो उस पर ये मुशक्क़तें कतई असर नहीं करती। वो इन सब से आराम से गुजर जाता है। क्यों? कि उसको अपनी नफ्स पे कंट्रोल होता है। तो वो ये मुशक्क़तें उस पर बिल्कुल भी गिरा नहीं गुजरती हैं। ये गिरा होती हैं मुनाफिक और काफिर इंसान पे। आगे इरशाद रब्बानी है, फलक तहामुल उक़बा, कि वो घाटी को अबूर ना कर सका। वमा अदराका मा उक़बा, तूने क्या जाना है वो घाटी क्या है। फ़क्कुन रक़बा, किसी बंदे की गर्दन छुड़ाना। मतलब कि वो घाटी को अबूर नहीं करा। और घाटी के कहा गया है इस आयत में दीन के कामों को, यानी कि दीन के जो काम होते हैं उनको घाटी कहा गया है कि वो घाटी को अबूर ना कर सका। फिर आगे इरशाद होता वो कौन सी घाटी है। फिर इसी तरीके से अल्लाह बताता है घाटी वो कि किसी की गर्दन को छुड़ाना, आज़ाद कराना, यानी कि किसी की गर्दन को छुड़ाना, उसको आज़ाद कराना, कि ज़िंदगी देना, उसको किसी ग़ुलाम को आज़ाद करा देना, किसी कैदी को आज़ाद कराना। और किस तरह? अपना माल खर्च करके, किसी मकरूज़ का कर्ज़ अदा कर देना अपने माल से। ये वो घाटी के काम हैं, ये वो दीन के काम हैं कि किसी को आज़ाद कर दिया, किसी ग़ुलाम को आज़ाद कर दिया, किसी को ज़िंदगी बख्शी अपना पैसा खर्च करके उसको, और या किसी का कर्ज़ अदा कर दिया अपना पैसा खर्च करके। और क्या क्वालिटी बता रहे हैं उस घाटी की? और इतआमुन फ़ी यौमिन ज़िल मज़ग़बा, भूखे को खाना खिलाना। यतीमन ज़ा मक़रबा, रिश्तेदार यतीम को। और मिस्कीनन ज़ा मतरबा, या खाक नशीन मिस्कीन को। यानी कि इधर ये बताया जा रहा है भूखे को खाना खिलाना तो बहुत बड़ा सवाब का काम है। तो इस आयत का मतलब है खाना खिलाना उस वक्त जब अपने भूख के खुद लाले पड़े हुए हों, कहत का टाइम चल रहा हो और आदमी को नज़र आ रहा हो मेरा अपना स्टोर या जमाशुदा माल भी ख़त्म हो रहा हो, फिर भी अगर वो भूखे को खाना खिलाए और उस यतीम का ख्याल भी रखे, ख़ास कर जो अपना रिश्तेदार हो, कराबतदार हो, जैसे भांजा हो, भतीजा हो, इस किस्म का कोई भी रिश्ता उससे हो और वो ज़रूरतमंद हो और ना वो यतीम हो और वो परेशानियों के मसाइल में घिरा हुआ हो, तो उसको आप खाना खिलाएं तो ये बहुत अजर व सवाब है। और मिस्कीन को जो मोहताज हो, मुफलिज हो और जो मिट्टी में रुल रहा हो, यानी कि खुसूसन जब तुम ऐसे यतीम को खाना खिलाते हो जो रिश्तेदार हो, तो इसमें दोहरा सवाब मिलता है, क्योंकि अल्लाह ताला की राह में खाना खिलाने में तो वैसे ही बड़ा अजर व सवाब है। तो अगर इसमें हम अपने रिश्तेदार का ख्याल रखते हैं, खाना खिलाते हैं, तो इसमें फिर दोहरा सवाब मिलता है। इस अमल से अल्लाह ताला के हुक्म की पैरवी भी होती है, एक भूखे के पेट भरना और रिश्तेदार के साथ सिला रहमी होती है और उसका हक भी अदा हो जाता है। आगे इरशाद रब्बानी है, सुम्मा कान मिनल लज़ीना आमनु वतवासा बिस्सब्र वतवासा बिल मरहमा, यानी कि फिर जो उनमें से ईमान लाए और उन्होंने आपस में सब्र की वसीयतें की और आपस में मेहरबानी की वसीयतें की। इस आयत मुबारक में इरशाद होता है सब कामों से निकल जाएगा
یعنی کہ اس آیت میں ہے کہ دین کے کاموں کو، جیسے کہ ہم نے آپ کو پہلے بتایا کہ گھاٹی کہا گیا ہے، اور دین کے وہ سارے کام بتائے آپ کو کہ کسی کی گردن چھڑانا، آزاد کرا دینا، یتیم مسکین کو کھانا کھلا دینا، جس میں خاص رشتہ دار ہو، یہ سارے دین کے کام ہیں، بھلائی کے کام ہیں، نیکی کاری کے کام ہیں۔ تو ان کاموں سے جو ان کو گھاٹی جو کہا گیا ہے، تو وہ ان سب کاموں سے نکل جائے گا تو آگے راستہ صاف ہو جائے گا۔ اصل بریک جو لگا ہوا ہے وہ مال کی محبت کا ہے، وہ اس کو کھول دے گا تو پھر گاڑی چل دے گی، اور اس کے لیے، اور جو اپنے مال کو ضرورت مند پر خرچ نہ کر سکے گا تو گویا وہ گاڑی سے باہر نہیں نکلا، اور وہ ایمان تو لے آئے گا لیکن وہ منافق ہوگا۔ تو اس گندگی کو دور کرو اور یہ منزلیں طے کر کے ایمان لاؤ، تو پھر اس بندے کا کیا حالت ہوگی جب وہ اس ان ساری باتوں کو طے کر کے ایمان لے کر آئے گا؟ تو ایمان کے بعد مومن کا یہ فرض ہو جاتا ہے کہ وہ دوسرے مسلمان بھائیوں کو بھی وہ صبر اور مرحمت یعنی کہ رحمت کی تلقین کرے۔ صبر سے مراد نفس کو برائیوں سے روکنا، بھلائیوں پر عمل کرنا، اور مرحمت سے مراد دوسرے کے حال پہ رحم کھانا، ان کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھ کر ان کی اذیتوں کو دور کرنا، ان کو ظلم ہونے سے بچانا۔ اس میں تقریباً سبھی کام آ گئے نیکی کاری کے۔ تو جو یہ سب کچھ کرتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے آگے اس کے لیے؟ اولئک اصحاب المیمنہ، یہ داہنی طرف والے ہیں، یعنی کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو قیامت کے دن اعمال نامے ان کے داہنے ہاتھ، سیدھے ہاتھ میں دیے جائیں گے۔ با قسمت والے لوگ ہیں اور بہت نصیبوں والے لوگ ہیں، کیونکہ جن کے ہاتھوں میں قیامت میں اعمال نامے ان کے داہنے ہاتھ میں دیے جائیں گے تو وہ اسی کو دیکھ کے خوشی سے جھوم اٹھیں گے کہ لو جی ہم تو کامیاب ہو گئے، ہمارے ہاتھ میں، ہمارے داہنے ہاتھ میں اعمال نامے آ چکے ہیں، یعنی کہ سیدھے ہاتھ میں اعمال نامے آ چکے۔ یہیں سے خوشخبری ان کے لیے شروع ہو جائے گی اور سرور اور مسرت پیدا ہو جائے گا، خوشی میں وہ جھوم اٹھیں گے۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جن کی کوالٹیاں بتائی گئی ہیں کہ وہ کامیاب ہو جائیں گے۔ آگے ارشاد ہوتا ہے والذی کفروا بآیاتنا ہم اصحاب المشأمہ، اور جنہوں نے ہماری آیتوں سے کفر کیا وہ بانی طرف والے ہیں، یعنی کہ جن لوگوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا، جو رب العزت کھول کھول کر اپنے پاک کلام میں بتا رہا ہے، ڈرا رہا ہے، سمجھا رہا ہے، راہیں بھی دکھا رہا ہے، گھوم گھوم کے پھرا پھرا کے راہیں دکھا رہا ہے، ہر چیز راستے روشن روشن دلائل کے ساتھ واضح واضح طور پہ بتا رہا ہے، پھر بھی انسان ان کو جھٹلاتا ہے، ان سے منکر ہوتا ہے، انکار کر جاتا ہے، یا ایمان لانے کے باوجود بھی اس کو تسلیم نہیں کر پاتا اور اس کے خلاف جاتا ہے، تو وہ ہوتے ہیں باہنی ہاتھ والے، یعنی کہ اعمال نامہ ان کو ان کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا۔ جیسے قیامت میں اعمال نامہ بائیں ہاتھ میں ان کے آئے گا تو ان کے رنگ ویسے ہی اڑ جائیں گے، ان کے دل ویسے ہی بیٹھ جائیں گے کہ یہ کیا ہو گیا، بائیں ہاتھ میں ہمارے اعمال نامے آ گئے، اب تو ہم پہ جہنم میں جائیں گے، ہم پہ سزا مسلط ہے، اب ہمیں کوئی نہیں بچا سکتا۔ وہ بائیں ہاتھ میں اعمال نامے آنے سے ہی خوفزدہ ہو کے ان کے چہروں کے رنگ اڑ جائیں گے۔ پھر کیا ہوگا ان کے ساتھ؟ علیہم نارن موصدہ، ان پر آگ ہے، اس میں ڈال کر بند کر دیا جائے گا، یعنی کہ موصدہ ہم نے پہلے بھی آپ کو ذکر کیا تھا کہ آگ میں بند کر دینا۔ ایک تو آگ ہوتی ہے جس میں بندہ جلتا ہے، دھوئیں اٹھتے ہیں، شعلے اٹھتے ہیں اور اس کا گرد و غبار نکلتا ہے۔ ایک ہوتا ہے کہ کسی بندے کو صندوق میں کمرے میں بند کر کے اس میں آگ چھوڑ دی جائے تو اس کا گرد و غبار دھواں سب چیزیں اس کمرے میں بند رہتی ہیں، تو ایسی آگ میں اس کو بند کر دیا جائے گا اور وہ اسی میں جلستا بھی رہے گا، مرتا رہے گا، پھر زندہ ہوتا رہے گا، یہ اس کی سزا ہوگی۔ تو یہ سورہ بلد تھی، آج اللہ کے حکم سے کمپلیٹ ہوئی ہے، تو انشاءاللہ تعالی ہم سب کو اللہ تعالیٰ بہتر پڑھنے کی، عمل کرنے کی، قرآن پاک توفیق عطا کرے، ہمیں سمجھ دے اور ہم سب کو راہ ہدایت پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین، جزاک اللہ۔